الرحمن الرحیم، آئیے آج جانتے ہیں سب سے پہلا انسان اور سب سے پہلا نبی کون ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے انسان ہیں، ان سے پہلے انسان کا وجود نہ تھا، سب آدمی انہی کی اولاد ہیں، یہی سب سے پہلے نبی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بے ماں باپ کے مٹی سے پیدا کیا، اپنا خلیفہ بنایا، تمام چیزوں اور ان کے نام کا علم دیا، فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا سوائے شیطان کے، اس نے انکار کیا اور ہمیشہ کے لیے ملعون و مردود ہوا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک بہت نبی آئے، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ اور ان کے علاوہ ہزاروں، یہ چاروں نبی تھے اور رسول بھی، سب سے آخری نبی اور رسول، ساری مخلوق سے افضل، سب کے پیشوا، حبیب خدا، ہمارے آقا، اے حضرت احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آپ کے بعد کوئی نبی نہ ہوا نہ ہوگا۔ جو شخص ہمارے نبی کے بعد آیا، نبی کے بعد یا آپ کے زمانے میں کسی اور کو نبی مانے یا نبوت ملنی جائز جانے، وہ کافر ہے۔ ناظرین، نئی محمد چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ اور نئی معلومات کے ساتھ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں۔